الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حضرت الشيخ عبد الرحمن تخسنجی رحمت اللہ علیہ چھٹی صدی ہجری تعارف آپ کا شمار مشائخ عراق کے اکابر عارفین کے سرداروں اور مقربین کے صدر نشینوں میں ہوتا تھا آپ احوال فاخرہ کرامات ظاہرہ اور تصرفات نافذہ رکھتے تھے آپ فرماتے تھے ولیوں میں میری مثال ایسی ہے جیسے پرندوں میں کلنگ کہ اس کی گردن سب سے لمبی ہوتی ہے آپ تخسنج میں ایک بلند کرسی پر بیٹھ کر شریعت و حقیقت سے متعلق بیان فرماتے تھے مشائخ اور علماء آپ کی مجلس میں شریک ہوتے آپ علماء کا لباس زیب تن فرماتے اور خچر کی سواری کرتے ارشادات آپ فرماتے تھے کہ جو شخص دنیا کے حصول میں مشغول ہو گیا وہ دنیا کی ذلت و برائی میں پڑ گیا جس نے اپنے عیوب سے آنکھیں بند کر لی سرکش و باغی ہو گیا اس لیے آدمی کو اپنے ہی عیب پر نظر رکھنی چاہیے اور کوئی بھی عیب سے پاک نہیں اور جب اپنے عیب پر نظر رہے گی دوسروں کے عیب پر نظر نہ جائے گی اور جس نے خلاف حق اشیاء سے اپنے کو آراستہ کیا وہ فریب میں مبتلا ہو گیا فائدہ اس سے دنیا کی زیب و زینت اور اس سے دلچسپی و فریبی کی کتنی مذمت ثابت ہوتی ہے اور آج کثرت سے لوگ دنیا کی زیب و زینت اس کی فریفتگی اس کی زندگی اور اس کے پیچھے کتنا کچھ صرف کر رہا ہے دنیا کے طرف دلچسپی کتنی لگا رہا ہے اللہ کہنے والے کی اور امت کی پوری پوری حفاظت فرمائے لہذا اس سے کس قدر پر حذر رہنے کی ضرورت ہے اللہ تعالی ہم سب کو اس سے محفوظ رکھے آمین مرتب یعنی حضرت شیخ المشائخ الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے فائدہ تحریر فرمایا ہے فرماتے تھے کہ علوم میں سب سے زیادہ نافع احکام شریعت کا علم ہے اور ارفع و اعلی علم توحید کا علم ہے فائدہ اس سے توحید کی کتنی اہمیت ثابت ہوئی اس لیے اپنی توحید کو خالص اور پختہ کرنے کی ضرورت ہے بقول امام غزالی رحمت اللہ علیہ توحید اسلام کی آنکھ کی پتلی ہے مرتب یعنی حضرت الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ فرماتے تھے کہ شجاعت و بہادری تواضع کے ساتھ مضر نہیں آدمی کے اندر تواضع بھی ہو اور ساتھ میں شجاعت و بہادری ہو اس کے اندر پائی جائے نقصان نہیں دے گی بشرطے کے واجبات اور سنن کی ادائیگی
مستقل ہوتی رہے اور قلب میں کبر کا مرض موجود ہو تو علم و عمل بے فائدہ اور بے نتیجہ ہے۔ رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہوگا تو جنت میں داخلہ نہیں ہوگا۔ فائدہ، اس سے کبر کی کتنی مذمت ثابت ہوئی۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس سے محفوظ رکھے، آمین۔ مرتب یعنی حضرت شیخ المشائخ حضرت مولانا محمد قمر الزمان صاحب الہ‌آبادی دامت برکاتہ، اور جتنا یہ سنگین گناہ ہے اتنا ہی فخر موجودات سید الاولین و سید الاخرین صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا علاج آسان بتایا ہے۔ جو سلام میں پہل کرے وہ کبر سے بری ہے۔ البادی بالسلام بری من الکبر، سلام میں پہل کرنا کتنا معمولی عمل ہے اور کبر سے بری ہونے کی گارنٹی ہے۔ اللہ ہمیں نصیب فرمائے، آمین۔ فرماتے تھے کہ جب اللہ تعالیٰ تم کو سیدھا رکھے گا تو تم ثابت قدم رہو گے، اور جب تم خود اپنے نفس کے ساتھ کھڑے رہنا چاہو گے تو گر جاؤ گے۔ فائدہ، ماشاءاللہ کس قدر معرفت و حکمت سے لبریز ارشادات ہیں جو لائح عمل بنانے کے لائق ہیں، خاص طور سے سالکین راہ کے لیے۔ مرتب یعنی حضرت شاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ، وفات، آپ نے عراق کے ایک شہر تقسنجہ میں سکونت اختیار کی، وہیں پیرانہ سالی میں آپ کا وصال ہوا۔ آپ کی قبر موجود ہے اور زیارت گاہ بنی ہوئی ہے، طبقات جلد 1 صفحہ 146۔ لیکن تاریخ وفات باوجود تلاش کے نہیں مل سکی۔ البتہ اتنا محقق ہے کہ سیدنا عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ المتوفی سن 561 کے زمانے میں آپ بقید حیات تھے، جیسا کہ نفحات الانس صفحہ 762 پر دونوں حضرات کے سلام و پیغام کا تذکرہ موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ ان مشائخ کے ارشادات اور تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو قبول فرمائے۔ اللہ تعالیٰ کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے۔ اللہ تبارک تعالیٰ اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت، عقیدت اور محبت کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ تعلیمات اور پاکیزہ سیرت کے ساتھ ساتھ ان مشائخ و صلحاء اور مفکرین امت اور مجاہدین ملت کے کارناموں، سوانح، حیات زندگی اور ان کی تعلیمات و ارشادات کو بار بار کہنے، پڑھنے کی، کہنے کی، سننے، سنانے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جز اللہ عنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو آلو، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.